अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आयशा जुल्फ़िकार और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पासबान इस्लाम। नाज़रीन, पाक अमरीका ताल्लुकात की नौयत मुख्तलिफ मौक़ों पर मुख्तलिफ रही है। सर जंग के दौर में पाकिस्तान अमरीका का बेस्ट बडी रहा, लेकिन फिर भी 65 की जंग में अमरीकी दिफाई पाबंदियों का सामना किया। 71 में मशरकी पाकिस्तान के सख्त महाज पर हम 7वें अमरीकी बहरी बेड़े के इंतज़ार में हलकान होते रहे, मगर वो नहीं पहुंचा, इसलिए कि उसे नहीं आना था। सोवियत अफगान जंग के दौरान पाकिस्तान की स्ट्रेटजिक अहमियत के सबब अमरीकियों को एक बार फिर से पुराने दोस्त की याद सताई, लेकिन 1988 में सोवियत यूनियन के इनखला के बाद पाकिस्तान अमरीका के लिए एक बार फिर से अजनबी हो गया और हमारा एटमी प्रोग्राम पाबंदियों की जद में आ गया। पुराने तल्ख तजर्बात के बावजूद वॉर ऑन टेरर के दौरान पाकिस्तान ने अफगानिस्तान की दलदल से निकलने में अमरीका की मदद की और आज हमारा बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम अमरीकी इंतजामिया की नज़रों में बुरी तरह खटक रहा है। नाज़रीन, अमरीका को पाकिस्तान के अहम तरीन दिफाई हथियार शाहीन बैलिस्टिक मिसाइल से खतरा है, जो अमरीका के अंदर तक के अहदाफ को निशाना बना सकता है। ये हम नहीं कह रहे, बल्कि अमरीकी सदर जो बाइडन के नायब मुशीर कौमी सलामती जॉन फाइनर का ताज़ा इरशाद है। अमरीकी थिंक टैंक से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने एक ऐसी कारआमद मिसाइल टेक्नोलॉजी तैयार कर ली है जो उसे अमरीका को भी निशाना बनाने के काबिल बनाएगी। लेकिन सवाल ये है कि अमरीका से दो तरफा ताल्लुकात की एक देरीना तारीख रखने वाला पाकिस्तान भारत की जारहाना फौजी पॉलिसियों के मुकाबले में दिफाई डेटरेंस पर इन्हिसार करने वाला पाकिस्तान और मुआशी और सियासी मसाइल की दलदल में फंसा आज का पाकिस्तान अमरीका में किसी को हदफ क्यों बनाएगा? क्या स्ट्रेटेजिक कंडीशंस और बाहमी तनाज़ात की नौयत ऐसी है कि पाकिस्तान अमरीका से कोई लड़ाई मोल ले? क्या पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पर रवां साल तीसरी और मजमूई तौर पर 8वीं बार पाबंदी का इत्तलाक अमरीका की पाकिस्तान से नाराज़गी की चुगली खा रहा है? इस सब पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं दिफाई तज्ज़ियाकार मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब। अमरीकी नायब मुशीर कौमी सलामती जॉन फाइनर का पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पर खदशात का इजहार हकीकी खदशा है या महज एक सियासी बयानिया? ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है वो टेक ओवर करेगी और बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन वहां से निकल रही है, इस पे कोई शक नहीं है कि वहां पर जो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है इस दफा इस पे जो उनकी फॉरेन पॉलिसी डोमेन है या जो फॉरेन पॉलिसी एप्लीकेशन थी यूनाइटेड स्टेट्स की, उसके ऊपर वोटर्स ने अपना जहन जरूर बनाया है और स्पेशली यूथ के वोटर्स ने। तो इसको एक थोड़ा सा उसको डोमेस्टिक पॉलिटिक्स से जरूर जोड़ा जा सकता है। लेकिन एक दफा मैं फिर कहूंगा कि पाकिस्तान जैसी रियासत को, पाकिस्तान जो एक न्यूक्लियर कंट्री है जिसने रीजन में एक इम्पॉर्टेंट रोल अदा करना है, फिर चाइना के साथ हमारी कोलैबोरेशन है, दोस्ती है, फिर भारत हमारे नेबरहुड में है और भारत और अमेरिका का एक नया सिलसिला शुरू हुआ है। तो इस और फिर इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी जो यहाँ पर लगी हुई है, फिर अफगानिस्तान है, मिडल ईस्ट, तो ये सारे अवामिल जो है ये शामिल होकर इम्पैक्ट तो करते हैं। तो अमेरिका की तरफ से आने वाली हर स्टेटमेंट को सीरियसली लेना चाहिए, उसके मकासद होते हैं, उन मकासद को जानना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, ये बात आपने बहुत खास कही है कि उन मकासद को जानना बहुत ज़रूरी है। लेकिन सर, अगर कुछ देर के लिए हम बयानबाजी को या इस तरह की स्टेटमेंट्स को एक जानिब रखें और तकनीकी एतबार से जानने की कोशिश करें, क्या पाकिस्तान का मिसाइल प्रोग्राम वाकई इतना कैपेबल है कि 10,000 किलोमीटर दूर किसी हदफ को निशाना बना सके? तो पाकिस्तान ने स्ट्रेटेजिक जो डेटरेंस है इंडिया के खिलाफ उसको मेंटेन रखने के लिए, उस एस्केलेशन लेटर पे मौजूद रहने के लिए हमारा मिसाइल प्रोग्राम है। अब रेंज जो है जहां तक इंडिया को कैपेबिलिटी होगी, देखिए वो अपने प्लेटफॉर्म्स को कहीं भी ले जा सकता है। वो अपने प्लेटफॉर्म्स को किसी आइलैंड से यूज करे, कहां से यूज करे, वो पाकिस्तान के अगेंस्ट जहां से यूज करेगा, उन रेंजेस को मैच करना और आउटबीट करना हमारी कंपल्शन है। या तो पाकिस्तान ने माजी में कोई जो आलमी कवानीन है उनके ऊपर ऐसी कोई कोताही की हो, या किसी की खिलाफ वर्जी की हो, या किसी को थ्रेटन किया हो किसी और मुल्क को। लाइक देखिए ना, बात तो अमेरिका और इजराइल की होती है ना। जी, वो लोग आप डिबेट पे यही ले आएंगे कि जी इजराइल को शायद थ्रेट करना चाहता है या अमेरिका को। अमेरिका से हम क्यों थ्रेट करेंगे? अमेरिका के साथ हमने जंगें लड़नी है, अमेरिका के साथ हमारा पास्ट में फ्रेंडशिप रही है, हमारी अब भी उनके साथ दोस्ती है, कोई अमेरिका के साथ हमारी एनिमिटी तो है नहीं। हमने अफगानिस्तान वॉर रशिया के अगेंस्ट अमेरिका के साथ लड़ी है, फिर अमेरिकन जब आए हुए थे हमने उनको कोलिशन को सपोर्ट किया है। जो आलमी जंग लड़ी गई है टेररिज्म के खिलाफ, पाकिस्तान उसका लीड कैरेक्टर था।
लीड रोल पाकिस्तान ने अदा किया है। इतने अलकायदा के लोग अमेरिका ने नहीं गिरफ्तार या हलाक किए जितने पाकिस्तान ने उनको हेल्प किए। तो हम क्यों अमेरिका के साथ ऐसा करेंगे? लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं है कि अमेरिका एक हेजमॉन या एक बड़ी ताकत होने के नाते वो पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ इसलिए स्प्रेस करे, दबा के रखे क्योंकि इंडिया को इसकी रिक्वायरमेंट है। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो प्रोग्राम है, हमारा जो मिसाइल प्रोग्राम है, इट इज फॉर बेटर, फॉर सेफर देन एनी प्रोग्राम इन दी वर्ल्ड, और खास तौर पे इंडियन कॉन्टेक्स्ट में हमारा प्रोग्राम ज्यादा सेफ है, हमारा ज्यादा प्रोग्राम जो है वो इम्पैक्टिव है और इफेक्टिव है। और इंडिया हमेशा उनका कंसर्न रहा है कि पाकिस्तान के पास ये इतना अच्छा प्रोग्राम कैसे मौजूद है, और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान इसको किसी भी प्रेशर के नीचे, ये पाकिस्तान की आवाम का और पाकिस्तान की कौम की अमानत है, ये किसी इंडिविजुअल, किसी इदारे, किसी सियासी जमात, सियासी लीडर का प्रोग्राम तो है नहीं, ये पाकिस्तान का प्रोग्राम है, पाकिस्तानी अवाम का प्रोग्राम। आपकी बात को ही मैं आगे बढ़, जैसे कि अभी आपने कहा कि पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ बहुत जंगें लड़ी हैं और बहुत से मामलात में एक दूसरे के साथ भी चलते रहे हैं। पाकिस्तानी रियासत ने जब अमेरिका के खिलाफ किसी किस्म के जारहाना अज़ाइम का इजहार ही नहीं किया, तो जॉन फाइनर का ये इशारा क्या गैर रियासती कुव्वतों की जानिब है, जैसे वॉर ऑन टेरर के दौरान एटमी असासों के दहशतगर्दों के हाथों लगने के खदशात का भी इज़हार किया गया? क्या ये भी मामला कुछ ऐसा ही है? जी देखिए, इसके बहुत से अमामिल हो सकते हैं, जैसे डोमेस्टिक अमेरिकन डोमेस्टिक पॉलिटिक्स की तो हमने बात की है, वो इफेक्ट करती है, बट मोस्टली इंडियन कॉन्टेक्स्ट ही मुझे इसमें नजर आ रहा है कि इंडिया को वो एक, देखिए ना, इंडिया के साथ उनकी जो कोलैबोरेशन है, इंडिया के साथ जो उनका डिफेंस पैक्ट है, इंडिया को वो इक्विप कर रहे हैं, इंडिया को वो स्ट्रेंथन कर रहे हैं अपनी इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी में टू चैलेंज देयर मेन कंपटीटर दैट इज चाइना। चाइना की ग्रोथ को, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, मिलिट्री ग्रोथ को रोकने के लिए, चैलेंज करने के लिए इंडिया ने अपने आप को एक वॉच डॉग के तौर पर, एक खुद अपने आप को कहता तो वो नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर है, बट प्राइमरीली एक वॉच डॉग ही है, उसके तौर पे प्रेजेंट किया है अमेरिका को कि जी मैं आपके इलाकाई जो आपके मकासद हैं उनमें हेल्प करूंगा। जो ये भी आपको बता दूं कि वो कभी भी उनके एक हद से आगे नहीं उनको सपोर्ट करेंगे, वो वक्त इंशाल्लाह आप देखेंगे बताएगा। तो उस कॉन्टेक्स्ट में वो इंडियन जो कंसर्न्स हैं, या जो इंडिया पाकिस्तान के जो कन्वेंशनल, अभी देखिए ना, इंडिया पाकिस्तान को कन्वेंशनल अनकन्वेंशनल में तो बीट कर नहीं सका, तो उसने दैट्स वाई वो प्रॉक्सी वॉर और स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म के थ्रू वाया अफगानिस्तान पाकिस्तान को उसने टारगेट किया है। जो कुछ बलोचिस्तान में हो रहा है, जो कुछ खैबर पख्तून में ख्वाब में हो रहा है, ठीक है, उसमें लोकल बेटर्स हैं, सपोर्टर्स भी मौजूद हैं, उनको टीटीपी की सूरत में एक क्लाइंट मिल गया है, उनको बीएलएस की सूरत में, बीएलएफ की सूरत में उनको क्लाइंट्स यहाँ से मिल गए हैं, और वो अपना पैसा पंपिंग कर रहा है, इकोनॉमिक सपोर्ट इन तंजीमों को दे रहा है। और ये मैं इसलिए कॉन्फिडेंस से कह रहा हूँ कि इनके डोजियर्स, इनके सबूत हमने पूरी दुनिया को दिखाए हैं। कुलभूषण एक जीता जागता सबूत मौजूद है पाकिस्तान के अंदर। हमने फिर इनकी इनकर्जन्स हुई हैं, और आप और डोमेन्स में देख लें, सोशल डोमेन में देख लें, अभी जो डिजिटल टेररिज्म हो रहा है, जो सोशल मीडिया पे वॉर हो रही है पाकिस्तान की अवाम और इदारों के दरमियान खलीज पैदा करने के लिए, उसका मेन स्पॉन्सर ही भारत है, और ये सबूत हमारे पास मौजूद है और हमने दुनिया को दिखाया। अब भारत पाकिस्तान को दबाने के लिए, अपने मकासद हासिल करने के लिए अमेरिका का सहारा लेता है, और फिर अभी जो अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन है उनको थोड़ा सा वो एक अलार्म हर खित्ते में, देखिए ईरान तक तो जंग आ चुकी है, ईरान की भी कंपनीज वो बैन करते हैं। मैं ईरान किसी और मुल्क के साथ अपने पाकिस्तान को नहीं जोड़ना चाहूंगा, लेकिन पाकिस्तान एक अमन मुल्क है, पाकिस्तान का प्रोग्राम अमन है, और ये स्ट्रेटेजिक, ये जो अमेरिका का एक्शन है ना जी, कि न सिर्फ पाकिस्तानी अवाम में तो अमेरिका के खिलाफ माजरत के साथ बहुत नफरत पाई जाती है, लेकिन जो थिंक टैंक्स हैं, जो थिंकर्स हैं, स्ट्रेटेजिस्ट हैं, ओपिनियन मेकर्स हैं, वो फिर भी अमेरिका की बात करते हैं कि हमें उनके साथ मिलके चलना चाहिए, हमने कोलैबोरेट किया, माजी में इतना कोलैबोरेट किया, हम इसको क्यों जाया करें। लेकिन फिर हम एक हिस्ट्री देखते हैं 85 ऑनवर्ड, तो हम भी होश में ये अपनी लाइफ में देख चुके हैं, प्रेसलर अमेंडमेंट से लेकर आज तक डिफरेंट सैंक्शंस लगती हैं, तो हिस्ट्री हमें बड़े डिसअपॉइंटिंग एक्शंस आते हैं हमारे अमेरिका की तरफ से। तो ये जो स्ट्रेटेजिस्ट, थिंकर्स, ये जो लोग सोच रखते हैं, जो ओपिनियन मेकर्स हैं, ये भी अब इस सोच पर मजबूर हो गए हैं कि अमेरिका पाकिस्तान का खैर ख्वाह नहीं है। ये अगर प्रोग्राम अमेरिका रोकेगा तो सबसे ज्यादा जुल्म इस इलाके के, इस खित्ते के ऊपर होगा, क्योंकि इम्बैलेंस क्रिएट हो जाएगा, एसिमेट्रिक हो जाएगी। आपकी इसी बात के हवाले से मैं सवाल भी करना चाह रही थी कि इससे पहले भी पाकिस्तान के जो मिसाइल प्रोग्राम है उस पर कई मरतबा पाबंदियां लगी हैं, और एक मरतबा फिर से पाबंदी का सामना करना पड़ रहा है।
8वीं बार लगाई जाने वाली पाबंदियों से पाकिस्तान का एटमी मिसाइल प्रोग्राम किस हद तक मुतासिर हो सकता है? जी इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये कोई इतना इसको मुतासिर नहीं करेगा। मैं टेक्निकल डिटेल्स तो मुझे इतनी मालूम नहीं है, लेकिन आई कैन वेरी कॉन्फिडेंटली आई एम कॉन्फिडेंटली श्योर कि ये पाकिस्तान के प्रोग्राम को मुतासिर नहीं करेगा। पहले भी अराउंड 160 के प्लस के करीब कंपनीज इन्होंने बैन की हैं। ड्रेसलर अमेंडमेंट मैंने जिक्र किया, बाकी और भी प्रोग्राम्स हमारे कैप किए गए। फिर 98 में जब हमने मजबूरन धमाके किए इंडिया को रिस्पांस मैचिंग रिस्पांस के, तो उसमें भी आपने देखा होगा फिर पाबंदियां लगी। लेकिन पाकिस्तान का प्रोग्राम मिसाइल प्रोग्राम, क्योंकि हमारी गारंटी है ये मिसाइल प्रोग्राम, आप अपनी आजादी पे कैसे कंप्रोमाइज कर सकते हैं, आप अपनी हमीयत कैसे कंप्रोमाइज कर सकते हैं, आप अपनी गैरत पे कैसे कंप्रोमाइज कर सकते हैं। पाकिस्तान एक पीस ऑफ लैंड नहीं है, ये खित्ता गयूर अवाम, पाकिस्तानी अवाम का एक नेशन है, पाकिस्तानी कौम का ये खित्ता है। और कौमें अपनी आजादी पे कभी कंप्रोमाइज नहीं करती, वो आखिरी हद तक जाती हैं। और पाकिस्तान भी जाएगा, जब जहां जहां तक इंडिया जाएगा, पाकिस्तान की कैपेसिटी कैपेबिलिटी है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा इंडिजिनस है। लोग ये समझते हैं कि शायद हम वेस्ट से या कहीं और से मदद लेके, ऑफ कोर्स शुरू के दिन और डिफरेंट होते हैं जब आप प्रोग्राम शुरू करें, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान इंडिजिनस है। पाकिस्तान अब इस फील्ड में इतना आगे जा चुका है कि शायद अब ये किसी के बस में नहीं है कि वो पाकिस्तान को उसके जायज हक के दिफा से महरूम कर सके। अच्छा जनरल साहब, अभी जैसे कि आप भी बात कर रहे थे कि इस पाबंदी की एक वजह इंडिया को प्लीज करना भी हो सकता है। भारत का अग्नि 5000 किलोमीटर रेंज का हामिल है, उस पर तो अमेरिका ने कभी एतराज़ नहीं उठाया, ना उस पर पाबंदी लगाई। भारतीय मिसाइल प्रोग्राम और एटमी प्रोग्राम के गैर महफूज होने के हवाले से भी बहुत कुछ सामने आता रहा है। और 2019 में भी ब्रह्मवास का खुद से चल जाना और पाकिस्तानी सरहद के अंदर गिरना, इस तरह की बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं। तो चोरी की भी मिसाइल, जो इनके ताबकारी मवाद है उसकी चोरी की भी खबरें सामने आती रही हैं। अमेरिका ये इम्तियाजी सलूक क्यों कर रहा है? एक तो इंडिया को प्लीज करना, इंडिया के इस खित्ते में डोमिनेंस को बढ़ाना, ये इन सब की वजह और क्या हो सकती है? देखिए ना, मैं इसकी वजह मैं ऑलरेडी थोड़ा सा बयान तो मैं कर चुका हूँ कि इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी में एज अ वॉच डॉग इंडिया इनकी जरूरत रहा है और जरूरत है। और इंडिया अपने आप को पोर्ट्रे भी ऐसे करता है कि जी मैं आपके खित्ते के जो अज़ाइम है इसको मैं मुकम्मल करूंगा, एक हेजमॉन। अभी देखिए एक रीजनल हेजमॉन के तौर पे वो अपने आप को पेश कर रहा है और चाइना को कम्पीट करना चाहता है, चाइना को चैलेंज करना चाहता है, जिसकी वजह से खित्ते में इम्बैलेंस क्रिएट हो रहा है। और अमेरिका समझता है कि इस वक्त बेस्ट पॉसिबल जो मेरा पार्टनर हो सकता है वो इंडिया है इस रीजन के बीच में, क्योंकि उसे पता है कि चाइना, पाकिस्तान तो चाइना को चैलेंज नहीं करेगा। पाकिस्तान की इनके साथ दोस्ती है, हमारे ताल्लुकात हैं, इकोनॉमिक टर्म्स हैं, और चाइना हमारा टेस्टेड फ्रेंड रहा है और हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। इसका ये मतलब नहीं कि हम अमेरिका के साथ ताल्लुकात अपने खराब कर लें या उनके साथ हमें खराब ताल्लुकात होने चाहिए। हमने अमेरिका के साथ भी बहुत अच्छे ताल्लुकात रखे हैं, अमेरिका को उन ताल्लुकात की कदर करनी चाहिए। लेकिन माय अपॉलॉजीज, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में इंटरेस्ट होते हैं, वक्त वक्त के इंटरेस्ट होते हैं, सारे अपना इंटरेस्ट गार्ड करते हैं। यहाँ पे कोई दोस्ती, इमोशंस, वो चीजें हिस्सा नहीं लेती। तो पाकिस्तान को भी इसी तरह अपनी खारजा पॉलिसी को आगे बढ़ाना होगा। तो चूंकि इंडिया उनको अवेलेबल है, इसलिए उनकी हर चीज को, अभी मैं आपको आपने भी अच्छी मिसालें दी हैं सारी। मैं देखिए ना, S-400 जो रशिया से डिफेंस मिसाइल डिफेंस सिस्टम इन्होंने लिए, बाकी तो रशिया को उन्होंने हल्का सा वार्न किया या तंबीह किया, लेकिन रोका नहीं है। 2021 ऑनवर्ड्स वो अपने इक्विप कर रहे हैं अपने आप को। लेकिन यही काम रशिया जब किसी और मुल्क के साथ करता है तो आप देखते हैं कि अमेरिकन फॉरेन सैंक्शंस लगाता है। बहुत सी रशियन फर्म्स हैं, बहुत से डिफेंस के इदारे हैं जिनके ऊपर वो सैंक्शंस लगा लेते हैं, लेकिन वो फर्म्स जो इंडिया को सप्लाई कर रही हैं, जो इंडिया को स्ट्रेंथन करती हैं, इंडिया को पावरफुल करती हैं अगेंस्ट एनी अदर कंट्री इन द वर्ल्ड, तो उस पे अमेरिका अपनी खामोशी इख्तियार कर लेता है। बहरहाल नई एडमिनिस्ट्रेशन आएगी, लेकिन नई एडमिनिस्ट्रेशन में मैं देख रहा हूँ कि हॉक्स ज्यादा हैं, वहां पे भी इंडिया के साथ जो उनकी लॉबी है वो बेहतर है। लेकिन और दूसरा, अमेरिका को और पूरी दुनिया को एक और चीज समझने की जरूरत है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, वो है हिंदुत्व माइंडसेट लीडरशिप इन इंडिया। मोदी जो है वो अखंड भारत के लिए, अपने परसूट्स के लिए, इंसानियत, अमन के दुश्मन किसी वक्त भी हो सकते। आप कश्मीर की हालत देख रहे हैं, आप नेक्सलाइट्स के एरियाज में देख लें जो सिखों के साथ सलूक किया जा रहा है। अब प्रॉक्सी वॉर वो अडॉप्ट की हुई है, उसने टेररिज्म को अडॉप्ट किया हुआ है। गैंग्स लाइक वेशनाय गैंग्स को यूज करते हैं। अभी आप निजर का मर्डर देख लें, कनाडा की गवर्नमेंट जो इनके ऊपर इल्जामात लगाए हैं, जो कोर्ट्स, अमेरिकन कोर्ट से डिसीजन आए हैं, अमित शाह को नॉमिनेट किया जा रहा है। तो इस तरह का माइंडसेट वहां पे मौजूद है और उनके हाथ में ये हथियार होना
زیادہ خطرناک ہے ایز کمپیئر ٹو ایک بہانہ بنانے کے کہ جی یہ تخریب کاروں کے ہاتھ چڑھ جائیں گے اور پاکستان پہ آپ چڑھائی کر دیں یا دوسرے ایسے ملکوں. دیکھیں پاکستان کا پروگرام نہایت ہی سیف اور پروٹیکٹڈ اور نہایت افیکٹو ہے. پاکستان کی گورنمنٹ نے، پاکستان کے اداروں نے، دفاعی اداروں نے سیریس میئرز لی ہوئی ہیں جس سے یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ وہ کچھ ایسے ایلیمنٹس کے ہتھے چڑھ جائے کہ وہ اس کا مس یوز کر سکیں. آپ نے ماس ڈسٹرکشن کے ویپنز کی بات پر عراق میں آپ نے پوری جنگ کی، کہاں ہے وہ ماس ڈسٹرکشن کے؟ کسی کو آپ نے دکھائے ہیں؟ آپ باقی ملکوں پہ الزامات لگاتے رہتے ہیں. تو امریکہ ود آل مائی ہوپ کہ ہمارے ان کے ساتھ بہت اچھے تعلقات رہے ہیں اور ہونے بھی چاہیے. ہم نے بہت قربانی دی ہے، جنگ لڑی ہے ان کے ساتھ مل کے. اور پاکستان جیسے ملک جس نے امن کے لیے ابھی اب وار آن ٹیررزم کا لے لیں، $150 بلین پلس ڈالرز کا ہمارا اکنامک نقصان ہوا ہے. 80,000 سے زیادہ ہمارے پاکستانیوں کی شہادتیں ہیں اس وار آن ٹیرر میں، اور اس کے بعد 10,000 سے زیادہ ہمارے فوجی جوان اور سیکیورٹی اداروں کے لوگ شہید ہوئے ہیں. 30,000 سے زیادہ ہمارے زخمی موجود ہیں. اس سے بڑی قربانی دنیا میں کس ملک نے دی ہے؟ کوئی ایسا ملک دے دیں جس نے انٹرنیشنل پیس کے لیے. القاعدہ کو ہم نے سب سے زیادہ یہاں پہ لڑا ہے. اب وہ کہتے ہیں جی مجاہدین القاعدہ، یہ پاکستان نہیں. جب یہ اس ریجن میں آئے ہیں تو امریکہ انہی مجاہدین کے ساتھ تھا. انہی مجاہدین کی تصاویر آپ کو وائٹ ہاؤس میں نظر آئیں گی. یہ تو ایک کولیبریٹو ایک ایفرٹ تھی جہاں پہ افغانستان کی بات جنرل صاحب یہاں پر ایک سوال اور بھی بنتے ہیں. ابھی آپ عراق کی مثال دے رہے تھے. مڈل ایسٹ میں ہم نے دیکھا کہ جو مسلم حکومتیں امریکہ یا اسرائیل کے خلاف کھڑی ہوئیں ان حکومتوں کو گرا دیا گیا اور وہاں پہ اپنی مرضی کی حکومتیں لائی گئیں. اب وہ کیا یہ چیز آگے لے کے آنا چاہ رہے ہیں؟ پاکستان، ایران یا ان ملکوں کی طرف بھی آنا چاہ رہے ہیں؟ یہ مائنڈ سیٹ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسا جواز ڈھونڈا جائے ان ملکوں میں جو ان ملکوں کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے یا ان کے جو میزائل ٹیکنالوجی ہے اس کو روکنے کے لیے اس طرح کا کوئی جواز ڈھونڈا جاتا ہے؟ جی دیکھیں، یہ تو ایک سیٹ پروسیجر ابھی اڈاپٹ کر لیا کہ یو کریٹ این انوائرمنٹ آف انریسٹ. وہ کئی دفعہ شروع ہوتی ہے ایڈمنسٹریٹو یا پور گورننس کے ایشوز کے اوپر، ہیومن رائٹس کے ایشوز کے اوپر. اگین میں آپ کو سیریا کی مثال دوں گا. 2012 میں جب 11-12 میں جب عرب سپرنگ وہاں پہ چل رہا تھا تو پرائمرلی شروع کے جو وہاں پہ مظاہرے وغیرہ ہوئے تھے وہ ایڈمنسٹریشن جو اساد فیملی تھی اس کی کرپشن کے خلاف مظاہرے شروع ہوئے. پھر اسی کے بیچ میں ایشوز کریٹ کیے گئے. پھر ہائی جیک کر لی گئی یہ موومنٹس. ہائی جیک کرنے کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ نان اسٹیٹ ایکٹرز کا ایک رول ادا لے آیا جاتا ہے اور کنٹرول پھر ان موومنٹس کا کہیں اور چلا جاتا ہے. اور آج آپ سیریا دیکھ رہے ہیں کہ سیریا میں سارے لوگ سیریا کے اوپر بات کر رہے ہیں، اس کے سولوشن کے اوپر، سوائے سیریا کے اپنے لوگوں کے اور اپنے چونکہ ان کی اپنی فوج نہیں ہے، اپنا سسٹم نہیں ہے. تو آپ وہاں پہ دیکھتے ہیں کہ نان اسٹیٹ ایکٹرز کو لیجیٹیمیٹ بھی کر دیا جاتا ہے. پروسکرائبڈ ہوتے ہیں، بین ہوتے ہیں، لیکن پھر آپ لیجیٹیمیسی بھی دے دیتے ہیں. میں کسی کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کرنا چاہ رہا. اب وہاں پہ ترکی بات کرتا ہے، وہاں پہ امریکہ بات کر رہا ہے، اسرائیل بات کر رہا ہے، برٹش بات کر رہا ہے، ویسٹ بات کر رہا ہے، سعودی عربیہ بات کر رہا ہے. تو بات کوئی نہیں کر رہا، وہ سیریا کے اپنے لوگ وہاں پہ آپ کو نظر نہیں آئیں گے. تو یہی حالات کریٹ کیے جاتے ہیں. پہلے نیریٹیوز چلائے جاتے ہیں، پھر وہاں پہ ایک انوائرمنٹ کریٹ کی جاتی ہے اور پھر بہانے بنا کر آپ الٹیمیٹلی کسی ملک کو سبجوگیٹ کرنے کی، اس کو اپنے زیر سایہ لانے کی اور اپنی پالیسیز اپنانے کی طرف جاتے ہیں. اس طرح کے چیزیں ہو سکتی ہیں. تو اس کے خلاف بند باندھنا ہوگا پاکستان کو. یہ جو ہماری پولیٹیکل انریسٹ ہے، جو سوشل میڈیا کی کمپین پاکستان میں چلائی جاتی ہے کہ افواج اور عوام کے بیچ میں دراڑیں پیدا کر دی جائیں، ہمارے ادارے کمزور ہو جائیں، ہمارے لا فیئر کمزور ہو جائیں، ہماری حکومتیں کمزور ہو جائیں تاکہ وہ اپنی پالیسیز کو پرسو کر سکے. تو ہم نے ہول آف اے نیشن اپروچ کے ساتھ اس چیز کا رسپونس کرنا ہوگا. اور چونکہ پاکستان کا پروگرام امن پروگرام ہے، یہ انڈیا کے لیے صرف ہے اور اپنے دفاع کے لیے، تو پاکستان کو اس حق سے کوئی بھی طاقت محروم نہیں کر سکتی. ورنہ پاکستان کی عوام کے ساتھ یہ بہت بڑا ظلم اور زیادتی ہوگی. جو بھی پولیٹیکل لیڈرشپ یا ملٹری لیڈرشپ اس کے اوپر کمپرومائز کرے گی. بہت بہت شکریہ آپ کا میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور امریکی پابندیوں کے حوالے سے جو کہ حالیہ امریکہ نے پاکستان کے میزائل ٹیکنالوجی کے حوالے سے پابندیاں لگائی ہیں اس پہ کافی ڈیٹیل سے بات کی ہے. ناظرین، بلو اکانومی کا گہرا سمندر پاکستان کے لیے مواقعوں کا بحر بیکراں، جانیں گے ایک صاحب علم سے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. 1050 کلومیٹر ساحلی پٹی پر محیط ہمارا سمندر، جسے آج تک ہم نے بند آنکھوں سے ہی دیکھا ہے، در حقیقت ہمارے لیے غیر معمولی مواقع اور بیش بہا خزانوں سے مالا مال ہے.
فشری، سیاحت، معدنی خزانے، تیل گیس کی دولت، آبی گزرگاہ، شپ بریکنگ، شپ میکنگ انڈسٹری اور سیاحت سمیت 20 شعبوں پر مشتمل بلیو اکانومی دراصل ہے کیا، اور یہ کیسے ہمیں ترقی اور خوشحالی کی منزل پر پہنچا سکتی ہے؟ اس پہ ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں پاک بحریہ کے سابق کوموڈور اور وی سی منہاج یونیورسٹی اور کئی کتابوں کے مصنف پروفیسر ڈاکٹر ایس ایم شہزاد صاحب۔ سر بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سب سے پہلا سوال تو آپ سے یہی ہے کہ بلیو اکانومی یا سمندر کی معیشت ہے کیا، اور دوسرا یہ کہ زمینی معیشت سے کس طرح مختلف ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھینک یو ویری مچ۔ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں، پھر آپ کے چینل کا، سنو ٹی وی کا بڑا شکر گزار ہوں کہ بہت ہی اہم موضوع پہ آپ نے مجھے بلایا اور گفتگو کا موقع فراہم کیا۔ بلیو اکانومی دراصل وہ اکانومی ہے جو سمندر سے ریلیٹڈ ہے، سمندر کی مختلف جو سیگمنٹس ہیں ان سے منسلک ہے، چاہے وہ فشری ہو، میری ٹائم ٹریڈ ہو، پورٹس ہوں، ہاربر ہوں، شپ میکنگ ہو، شپ بریکنگ ہو، سمندری تجارت، ان تمام چیزوں سے حاصل ہونے والی آمدنی اس کو ہم لنک کرتے ہیں بلیو اکانومی کے ساتھ۔ جی۔ اب پاکستان میں آپ نے ہمیشہ سے سنتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں بڑی فرجائل اکانومی ہے اور پاکستان میں بڑی مشکل حالات سے گزر رہا ہے، پاکستان ایک نازک موڑ سے گزر رہا ہے۔ میرے خیال تمام باتوں کا جواب سمندر میں پڑے ہوئے وہ خزانے ہیں جن کو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم تلاش کریں اور ان کو ایکسپلور کریں، اور پھر ہم بہت ساری چیزیں وہاں سے ایکسپورٹ کریں۔ اگر ہم اس پہ توجہ کریں تو تمام جو ہماری فرجائل اکانومی ہے اس کو ٹھیک کرنے کا موقع ہمیں مل سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرا فضل تلاش کرو سمندر سے، بے شک۔ تو وہ فضل ہم نے تلاش کرنا ہے۔ ہم ایک میری ٹائم نیشن ہیں، اور بینگ اے میری ٹائم نیشن جو خزانے پڑے ہوئے ہیں ہمیں احساس ہی نہیں کہ بینگ اے میری ٹائم نیشن ہمیں کیا فائدے اٹھا سکتے ہیں ہم سمندر سے، نہ ہم نے اس پہ توجہ دی ہے، نہ ہمارا خیال کبھی اس طرف جاتا ہے۔ ہم ایک لفظ یوز کرتے ہیں سی بلائنڈنس، میرے خیال پاکستان میں سی بلائنڈنس پرویل کرتی ہے کہ ہم لینڈ کے اوپر تو بہت زیادہ ڈیولپمنٹ کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے جو سمندر میں ہمیں ایریا دیا ہوا ہے، جو کوسٹ لائن دی ہوئی ہے، اس پہ ہماری توجہ نہیں ہے۔ میرے خیال اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں توجہ دینی چاہیے اس طرف جو اللہ تعالیٰ نے خزانے ہمارے لیے رکھے ہیں۔ بالکل آپ نے ٹھیک بات کی۔ اچھا سر، دنیا بلیو اکانومی کو قدرت کے خزانے کے طور پر دیکھتی ہے، اور بلا شبہ پاکستان کا سمندر بھی $100 ارب سالانہ کی پیداواری گنجائش کا حامل ہے۔ کیا وجہ ہے کہ ہم اس سے صرف $1 ارب کی پیداوار ہی حاصل کر پاتے ہیں؟ دیکھیے، سمندر میں ہمارا جو ایریا ہے پاکستان کا وہ 290,000 اسکوائر کلومیٹر کا ایریا ہے، اور یہ ایریا اگر پورے پنجاب کو اور KPK کو ملا لیں اس سے بھی زیادہ بڑا ایریا ہے۔ اب اس ایریا میں جو خزانے ہیں وہ ہمارے ہیں، ہم نے ان کو نکالنا ہے، ان کی تلاش کرنا ہے، اپنے ایریا کی میپنگ کرنی ہے اور پھر اس کو ایکسپورٹ کرنا ہے۔ اگر پرٹیکولرلی فشری کی بات کر لیں تو ہماری جو کیپیسٹی ہے وہ 3 to 4 بلین US کی ہے، پر ایئر ہم ایکسپورٹ کر کے پیسے ارن کر سکتے ہیں۔ بٹ انفارچونیٹلی ہم نے 500 بلین کی بھی کبھی ایکسپورٹ نہیں کی، 350، 400، 450 ملین کی ایکسپورٹ ہم فش کرتے ہیں بغیر۔ وہ اس وجہ سے کہ ہمیں نہ تو ہم اس میں ویلیو ایڈیشن کرتے ہیں، نہ ہمارے پاس سوفسٹیکیٹڈ ماڈرن اکوپمنٹ ہے، نہ ہمارے پاس ماڈرن بوٹس ہیں، ریفریجریشن سسٹم سے لگی ہوئی وہ بوٹس ہونی چاہیے جن کے اوپر آپ لے کے آئیں اپنا جب فش کو کیچ کر لیتے ہیں اس کے بعد۔ اور نہ ہمارے پاس وہ ویلیو ایڈیشن کے لیے اس طرح کی فیکٹریز ہیں یا اس طرح کے پلانٹس لگے ہوئے ہیں پوری کوسٹ پہ۔ جب تک ہم اس کو ویلیو ایڈ کر کے ایکسپورٹ نہیں کریں گے تو پھر اس طرح کے شروع ہوں گے۔ 2007 میں یورپین یونین نے تو پاکستان پہ بین لگا دیا تھا کہ پاکستان اپنی فش کو ایکسپورٹ نہیں کر سکتا بیکاز آف ان ہائیجینک کنڈیشنز۔ ہم نے بہت سارے ریویمپ کیا، بہت سارے اچھے کیے، بہت سارے ریفارمز لائے ہیں، پر مزید کام کرنے کی ضرورت ہے اس فیلڈ میں۔ جب ہم اس پہ مزید کام کریں گے، نئے ریفارمز لے کے آئیں گے، اپنی مشینری کو اور ہمارا جو اکوپمنٹ ہے اس کو جو ماڈرن ٹیکنالوجی ہے اس کے ساتھ لنک کریں گے تو پھر ہمارے بہت سے راستے کھلے ہوں گے۔ جو 2007 میں بین لگا تھا، 2013 میں لفٹ ہو گیا تھا بین، بٹ ہمیں دوبارہ سے اپنے آپ کو ایک دفعہ نئی ماڈرن ٹیکنالوجی آ گئی ہے ورلڈ میں، اس کے ساتھ لنک کرنے کی ضرورت ہے۔ صحیح۔ اور اس میں ویلیو ایڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ اچھا، آپ کی بات بالکل ہے۔ اب اگر ہم دیکھیں تو آج کی دنیا کا انحصار ٹریڈ پر ہے۔ بلیو اکانومی کے فروغ کے لیے ہم مختلف کرداروں کے حوالے سے بات کرتے ہیں، نیوی کا اس میں کیا کردار ہے؟ دیکھیے، پوری دنیا میں جہاں بھی بحریہ ہوتی ہے، نیویز ہوتی ہیں، ان کا کام ہوتا ہے کہ سمندری تجارت کو رواں رکھنا، کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہ آئے اس پہ۔ بہت سارے چیلنجز ہوتے ہیں سمندر میں، جس طرح آپ کو پتہ پائرٹس بھی ہوتے ہیں وہاں پہ، اسمگلرز بھی ہوتے ہیں وہاں پہ، ٹیررسٹ بھی ہوتے ہیں، تو بہت سارے ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو آپ کی تجارت کو ڈسرپٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو سمندر میں وہ روٹس جن کے اوپر یہ باہری تجارتی جہاز چلتے ہیں ان کو سی لائنز آف کمیونیکیشن کہتے ہیں۔ یہ سی لائنز آف کمیونیکیشن ہر وقت جو ہے کھلے رہنے چاہیے اور اس کے اوپر کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے۔
یہ کسی بھی بحریہ کا یہ کام ہے. پاکستان میری ٹائم سیکورٹی ایجنسی بھی اسٹرینتھن کرتی ہے پاکستان نیوی کے آپریشنس کو. اس طرح کوسٹ گارڈ کے بھی لوگ ہوتے ہیں جو کوسٹ پہ پریزنٹ ہوتے ہیں. ان سب کا مل کے کام یہ ہوتا ہے کہ جو سمندری راستے ہیں وہ کھلے رہیں, اس پہ جو تجارتی جہاز ہیں وہ رواں دواں رہیں, اس میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہ ہو, کوئی ڈسرپشن نہ ہو. اچھا سر, بحیرہ عرب میں پاکستانی اور چینی بحریہ کے درمیان کوارڈینیشن اور بڑھتے تعلقات کیا ایک عظیم بحری تجارتی راہداری کا کنٹرول سنبھالنے کے لیے ہے, اور اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, چائنا کا ہمیشہ سے فوکس رہا ہے کہ وہ ٹریڈ اور کامرس پہ فوکس ہے ان کا. وہ لڑائی جھگڑے کو ہمیشہ اوائڈ کرتے ہیں. بہت سارے ایشوز ہیں ان کے جو چل رہے ہیں, لیکن کسی میں بھی آپ کو بڑا کم نظر آئے گا کہ کبھی چائنیز نے کوئی ایگریسو پوسچر شو کیا ہو. وہ ہمیشہ لڑائی جھگڑے کو اوائڈ کرتے ہیں. وہ یہ چاہتے ہیں کہ چاہے لینڈ پہ ہو چاہے سمندر میں, جو تجارتی راستے ہیں یہ کھلے رہنے چاہیے. آپ نے دیکھا OBOR انہوں نے پروجیکٹ بنایا, پھر ون بیلٹ ون روڈ کا ان کا آیا, BRI کا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو لائے, پھر CPEC لے کے آئے, چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور. اس طرح بہت سارے کوریڈور انہوں نے جو لینڈ پہ بنائے, بیکاز وہ جو لینڈ پہ راستے ہیں تجارتی راستے وہ چاہتے ہیں وہ کھلے رہیں, اور یہ مختلف جو کنٹریز ہیں ان کو آپس میں منسلک کرتے رہیں. اسی طرح ان کا جو انفلوئنس ہے وہ سمندر میں بھی بڑھتا جا رہا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ تمام تجارتی راستے, چاہے وہ بے آف بنگال کی آپ بات کر لیں, وہ ملاکا اسٹریٹ کی بات کر لیں, وہ ریڈ سی کی بات کر لیں, اسٹریٹ آف ہرموز, یہ تمام جو چوک پوائنٹس ہیں, تمام جو راستے ہیں, وہ جو سی لائنز آف کمیونیکیشن جہاں سے بحری جہاز گزرتے ہیں, ان کو وہ چاہتے ہیں کہ وداؤٹ اینی ڈسرپشن ہر وقت کھلے رہیں اور لوگ تجارت کرتے ہیں. اگر میرا پرسنل پوائنٹ آف ویو بھی پوچھیں تو میں بھی ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ لینڈ پہ ہم نے کافی ڈسٹرکشن کر لی ہے, بہت ساری جنگیں لڑ رہی ہیں. کم از کم سمندر میں وار کو اوائڈ کرنا چاہیے, اور سمندر کو بالکل ہمیں صرف اور صرف تجارتی راستوں کے لیے استعمال کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. اچھا, بھارت مسلسل پاکستان کی بڑھتی نیوی قوت پر تشویش کا اظہار کر رہا ہے. کیا پاک نیوی کی بڑھتی قوت غمازی کر رہی ہے کہ بحیرہ عرب میں پاکستان کا کردار بڑھ رہا ہے؟ ایکچولی بحریہ جو بھارتی بحریہ ہے ان کا ایشو یہ نہیں ہے کہ پاکستان کی قوت بڑھ رہی ہے, وہ ایک نان پروفیشنل نیوی ہے. بہت سارے آپ انسیڈنٹ دیکھتے ہیں, ٹی وی میں بھی رپورٹ ہوتے ہیں, سوشل میڈیا پہ بھی آپ کو نظر آتے ہیں. لاسٹ ویک بھی ایک ان کی اسپیڈ بوٹ نے ایک پیسنجر بوٹ تھی اس کے ساتھ ٹکر ہوئی ہے, اس کی بہت ساری جانیں ضائع ہوئی ہیں. جی بالکل, یہ کچھ دن پہلے ہی ہے. اس سے پہلے بھی ان کا ایک بحریہ کا جہاز جو تھا پورٹ پہ کھڑا پورٹ پہ ہی ڈوب گیا ہاربر میں. یہ بڑی ان یونین سی بات ہے, کہ انہونی سی بات ہے کہ جہاز کھڑا ہوا ہے, اس کو فائر ہوئی, فائر بجھانے کے لیے انہوں نے پانی اتنا زیادہ ڈال دیا کہ اس پانی کی وجہ سے وہ جہاز ڈوب گیا وہاں پہ. اب ایک نان پروفیشنل نیوی, حالانکہ وہ ہم سے 5 گنا بڑے ہیں, ان کی جو نیوی کی اسٹرینتھ ہے تو نمبرز میں ہم سے زیادہ ہیں, بٹ اس کے باوجود وہ ہمیشہ پریشان رہتے ہیں پاکستان نیوی کی طرف سے, اس لیے کہ ان کا مقابلہ ایک پروفیشنل نیوی کے ساتھ ہے. ایک ایسی نیوی جو پوری دنیا جس پہ پیپل آر کیپنگ این آئی, وہ اس لیے کہ جب وہاں پہ ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں اس ریجن کی تمام نیویز کو لوگ ایویلیویٹ کرتے ہیں کہ باقی نیویز میں کتنے ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں. سب سے زیادہ جو ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں اس وقت اس ریجن میں وہ بھارتی نیوی میں ہو. ان کے شپس بھی ڈوب رہے ہیں, ان کی کشتیاں بھی ڈوب رہی ہیں, ان کی بوٹس, ان کے چھوٹے جہاز بھی ڈوب رہے ہیں, ان کے ایئر کرافٹ بھی آئے دن کریش ہوتے ہیں. تو میں خیال ان کو اپنے آپ پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے, اور ایک سیلف اسٹڈی, سیلف ایویلیویشن کی ضرورت ہے کہ وہ دیکھیں کہاں کہاں ان کی خامی ہیں. اگر ہم سے مقابلہ کرنا ہے تو ان کو چاہیے پہلے توجہ دیں, اپنی خامیوں پہ ان کو اوورکم کریں, اپنی خامیوں کو دور کریں, پھر ہم سے مقابلے کی بات کریں. بالکل ٹھیک کی بات آپ نے. اچھا, اگر ہم جیسے کہ پہلے بھی تجارت کی بھی بات کر رہے تھے, ہمارے سمندروں میں 99 اقسام کی مچھلیاں اور ہمارے جزائر پر 50 اقسام کے نایاب پرندے بسیرا کرتے ہیں. ہم سالانہ بنیادوں پر 4 ارب ڈالر کی بجائے صرف آدھا ارب ڈالر ہی مچھلیوں کی پیداوار سے حاصل کرتے ہیں. مواقعوں کے باوجود ہماری ماہی گیری کی صنعت پر اتنا زوال کیوں ہے؟ دیکھیے, پہلے تو میں یہ بتا دوں کہ جو ہمارا انڈین اوشن میں جو نارتھ عربین سی ہے, اس میں 8000 قسم کی مچھلیاں پائی جاتی ہیں. تو بہت زیادہ مچھلیوں کی اقسام یہاں پائی جاتی ہے. ایکچولی جو ہمارے فشر مین ہیں, ایک ایسی کمیونٹی ہے جس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو کوسٹل ایریا میں رہتے ہیں, کوسٹ کے ساتھ ساتھ رہتے ہیں. ان کے پاس تعلیم معیار کوئی ایسا خاص نہیں ہے, نہ کوئی ایسے انسٹیٹیوٹ ہیں جہاں پہ ان کی ٹریننگ کی جائے, نہ ان کو ماڈرن ٹیکنالوجی سے لیس کیا گیا. فار ایگزامپل, ایک بندہ جو ان پڑھ ہے, اس کو کمپیوٹر اسکل ہی نہیں آتی, تو وہ کیسے کرے گا ان چیزوں کو. اور نیویگیشن کے وہ اکوپمنٹ جو بڑے ماڈرن بوٹس پہ یا ان پہ لگے ہوئے, ان کے پاس نہیں ہے. وہ ریفریجریشن سسٹم جو بڑے بڑے جہازوں پہ لگا ہوا ہے, بڑی دنیا میں بڑی جو ماہی گیروں کی کشتیاں ان پہ لگے ہیں, ہماری کشتیوں پہ نہیں لگا ہوا. تو پہلے تو ان کی ٹریننگ کی ضرورت ہے, پھر ان کے اسکل ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے, پھر فائنینشلی سپورٹ کی ضرورت ہے, پھر ہمیں ان کو ماڈرن بوٹس اور اکوپمنٹ سینسر
لے کے دینے کی ضرورت ہے. پھر ان تمام چیزوں پہ جس سے جو آپ نے کیچ کو آگے ایکسپورٹ کرنا ہے ان کی ایس او پیز بھی دیکھنی چاہیے, چاہے وہ یورپین یونین کی ایس او پیز ہوں, چاہے وہ مڈل ایسٹ کی ہوں, چاہے وہ فار ایسٹ کی ہوں, کہ وہ کون سے اصول ہیں جن کے اوپر کر کے ہم نے اپنی جو فش ہے اس کو ایکسپورٹ کرنا ہے. صحیح. اچھا سر, عالمی تجارت کا 98% سمندری گزرگاہوں سے سر انجام پاتا ہے. پاکستان کے پاس 1976 میں 74 مال بردار بحری جہازوں کا بحری بیڑا تھا. آج 12 جہاز ہیں. ترسیل کے لیے ہم پرائیویٹ بحری جہازوں کو بھی ہائر کرتے ہیں, جس کے لیے $5 ارب کا خطیر زر مبادلہ خرچ کرنا پڑتا ہے. کیا حل ہے اس کا؟ میں بڑا امپریس ہوں آپ کے نالی سے, بڑا اچھا آپ نے ایک سوال کیا ہے, اور یہ ہماری دکھتی رگ ہے کہ پاکستان کے پاس جہاز زیادہ ہونے چاہیے. دیکھیں جتنی بھی کسی بھی ملک کی امپورٹ ایکسپورٹ ہوتی ہے اس کا کم از کم 60% آپ نے جو مال بردار جہاز ہوتے ہیں ان کے ذریعے کرنا ہوتا ہے. اگر ہم اپنے ٹوٹل لوڈ کا 60% خود نہیں اپنے جہازوں پہ باہر بھیج رہے یا باہر سے منگوا رہے تو اس کا مطلب کسی نہ کسی چیز کی کمی ہے. اور اس پہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ 70s میں ہمارے پاس اتنے زیادہ جہاز تھے تو وہ ریڈیوس کیوں ہو گئے ہیں. میں نے کہنا ہے کہ ہمارے ملک میں ایک ورڈ ہے سی بلائنڈنس, وہ پریویل کرتا ہے. ہم نے توجہ نہیں دی پچھلے کئی سالوں میں. بالکل ایسے. اگر ہم توجہ دیتے رہتے تو آج ہمارے پاس 74 میں بہت سارے جہاز اور ایڈ ہو چکے ہوتے. لیکن جوں یہ جہاز اپنی عمر پوری کرتے گئے اور یہ ڈسمینٹل ہوتے چلے گئے, ہم نے نئے جہاز نہیں خریدے. لیکن میرا خیال اب وقت آ گیا. پچھلے 2-3 سال میں اگر آپ دیکھیں تو پہلے 9 ہو گئے تھے ہمارے پاس, 9 سے پھر 10, 11, 12 پہ دوبارہ آ گئے ہیں. بٹ اب جو ٹیم ہے گورنمنٹ کی یا پرائیویٹ سیکٹر میں, یہ دونوں مل کے کولابریشن کے ذریعے کوشش کر رہے ہیں کہ تھوڑا سا فوکس کیا جائے بلو اکانومی پہ بھی, اور ہمارے جو مرچنٹ شپس ہیں ان کو بھی تعداد انکریز کرنے کے لیے. تو اس میں بہت سارے پروجیکٹ چل رہے ہیں. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بڑی اچھی خبریں آپ سنیں گی. اچھا چلیں, انشاءاللہ تعالیٰ امید کرتے ہیں اس حوالے سے ہم بھی اچھی خبریں سنیں. اچھا اگر اگر ہم بات کریں 20s تک, 20th سینچری کہیں یا 2000 تک کہیں, شپ بریکنگ کی صنعت کافی عروج پر تھی, لیکن آج ہم اس میں بنگلہ دیش اور انڈیا سے بھی پیچھے ہیں. شپ بریکنگ انڈسٹری کا احیاء کیسے ممکن ہے؟ دیکھیں شپ بریکنگ انڈسٹری پہ اگر آپ بات کریں نا تو پاکستان کی جو یہ شپ بریکنگ انڈسٹری ہے یہ 80s میں بالکل بوم پہ تھی اور ورلڈ میں نمبر 1 پہ تھی. آج اگر آپ گریڈنگ کرتے ہیں تو نمبر 1 پہ آپ کو بنگلہ دیش ملے گا, نمبر 2 پہ کوریا ملے گا آپ کو, کوریا کے بعد پھر آپ کو چائنا ملتا ہے, چائنا کے بعد انڈیا ملے گا, اور پھر جا کے پاکستان کا نمبر آتا ہے. تو ہمارا نمبر ریلیگیٹ کیسے ہوگا یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. اس پہ بھی ہم نے توجہ نہیں دی. اب ہانگ کانگ کنونشن آ گیا اور اگلے سال بائی 2025 مڈ تک ہم نے بہت سارے ریفارمز لے کے آنے. اگر ہم وہ ریفارمز لے آئیں گے, کچھ چیزیں ہیں فار ایگزامپل ہیلتھ فیسلٹیز وہاں پہ کریٹ کرنی ہے, بہت ساری سیفٹی اینڈ سیکورٹی کے میئرز ہیں جو ہم نے لینے ہیں. اگر یہ لے لیں گے تو پھر ہمیں الاؤ کیا جائے گا, ادروائز تو ویسے ہی بین لگ جائے گا پاکستان کے اوپر شپ بریکنگ پہ. تو میرے خیال اب پاکستان میں نے کہا ہے نا کہ جو نئی ٹیم ہے جو پورے میری ٹائم افیئرس کو دیکھتی ہے, وہ ان کی بڑی خاص توجہ ہے ان تمام کے اوپر. پچھلے دنوں ہمارے پاکستان میں وہ IMO کے جو سیکرٹری جنرل ہے وہ تشریف لائے تھے. انہوں نے بھی تمام چیزوں کے جو ہمارے سارے سیگمنٹس ہیں, چاہے وہ پورٹس ہیں, ہاربرز ہیں, شپ یارڈز ہیں, میرین اکیڈمی ہیں, شپ بریکنگ انڈسٹری ہے, ان تمام کا وزٹ کیا ہے اور بہت ساری ہمیں سجیشنز دیے ہیں ہاؤ ٹو ری ویمپ یہ تمام چیزوں کو, سیگمنٹس کو. اس پہ بھی خاص توجہ دے رہی ہے ہماری میری ٹائم افیئرس کی ٹیم, خاص طور پہ منسٹری آف میری ٹائم افیئرس. ہمارے منسٹر صاحب بڑے ڈائنامک ہیں. یہ سب مل کے پاک بحریہ میں اس وقت جو ایڈمرل صاحب ہیں ہمارے, ایڈمرل نوید اشرف, یہ سب مل کے بڑی توجہ دے رہے ہیں کہ اس کو ری ویمپ کیا جائے. SIFC میں جو لوگ بیٹھے ہیں ان کو بہت ساری پریزنٹیشنز ہو چکی ہیں. اب ہماری سب کی فوکس ہے اس کے اوپر کہ اس کو ٹھیک کیا جائے. تو آئی ایم شیور کہ جو شپ بریکنگ انڈسٹری کی آپ نے بات کی ہے, بائی مڈ 2025 میں بھی بہت سارے ریفارمز آپ کو نظر آئیں گے, بہتری کی طرف ہم اب جو ہمارا کھویا ہوا مقام ہے وہ دوبارہ انشاءاللہ حاصل کریں گے جو 80s میں تھا ہمارا انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا ابھی پروگرام سے پہلے بھی آپ سے میں بات کر رہی تھی, اور یقیناً اگر اکانومی میں اس کا کردار دیکھا جائے تو بہت اہم ہوتا ہے, بلو اکانومی میں خاص طور پر. گزشتہ دنوں پاکستان کی سمندری حدود میں تیل اور گیس کے بڑے ذخیرے ملنے کی بازگشت سنائی دی. اس میں حقیقت ہے کچھ, اور لوگوں کا دعویٰ ہے کہ پاکستانی سمندروں میں تیل اور گیس کے بڑے ذخائر موجود بھی ہیں. اگر ایسا ہے تو نکالتے کیوں نہیں ہیں؟ کیا چیز اس میں ماننے ہے؟ دیکھیے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں کہ سمندر میں خزانے تلاش کریں. اللہ تعالیٰ نے بہت سارے خزانے رکھے ہوئے ہیں. آئل اینڈ گیس بھی ایک ایسا خزانہ ہے جو ہمارے علاقے میں موجود ہے اور ہمیں پتہ ہے. بٹ انفارچونیٹلی لینڈ پہ ہم نے ابھی تک کوئی 876 اٹیمپٹ کیے ہیں آئل اینڈ گیس نکالنے کے لیے پاکستان میں, پر سمندر میں ہم نے صرف 16 دفعہ ایسی اٹیمپٹ کیے ہیں. اچھا.
اور جو لاسٹ اٹیمپٹ 17ویں دفعہ ہم نے کی ہے وہ عمران خان صاحب کے ٹینیور میں کی تھی. جو ٹوٹل 17 اٹیمپٹ ہم نے کیے ہیں سمندر میں آئل اینڈ گیس نکالنے کے لیے. ایکچولی یہ بڑا ایکسپینسو ہوتا ہے ڈرل کرنا، ڈرل کر کے پھر نیچے سے نکالنا، اور کچھ نہ کچھ ایسی چیز آ جاتی ہے. فار ایگزامپل لاسٹ ٹائم جو ہماری لاسٹ اٹیمپٹ ہے اس میں بھی ایک چٹان ایسی آ گئی تھی جس کے بعد پھر ڈرلنگ ممکن نہیں تھی، اچھا تو وہ ڈرل نہ کر سکے. لیکن اگر ہم اس میں کنٹینیوسلی ایفرٹ اپنی جاری رکھیں اور ڈرلز کرتے رہیں تو ایک دن آئے گا انشاءاللہ کہ پاکستان میں بھی تیل اور گیس کے ذخائر آپ کو مل جائیں گے، بیکاز یہ پورا ایریا انریچ ہے. نہ صرف آئل اینڈ گیس، میں نے کہا اس پورے ایریا میں ہمیں میپنگ کرنے کی ضرورت ہے اور یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اس میں کون کون سے خزانے کس تعداد میں موجود ہیں. جس دن ہم نے یہ میپنگ کمپلیٹ کر لی نا پھر ہمارے لیے آسانی ہو جائے گی آئل اینڈ گیس تلاش کرنا. سر اس میں بھی ایک سوال پھر آخر میں آپ سے یہ ہے کہ کیا اس میں بھی ہمیں پھر چائنا کی مدد لینی پڑے گی؟ جی نہ صرف چائنا، باقی وہ بہت ساری فرینڈلی کنٹریز ہیں جن کے ساتھ مل کے ہم اس پہ کام کر سکتے ہیں. جب ہم نے اپنی کنٹیننٹل شیلف پہ کیا تو اس وقت ہم نے ناروے سے بھی ہیلپ لی تھی، فرانس سے بھی ہیلپ لی تھی اور بہت ساری کنٹری سے لی تھی، چائنا سے بھی لے سکتے ہیں، ایون امریکن سے لے سکتے ہیں. جب آپ نے کوئی کام کرنا ہو تو پھر آپ کو جہاں سے بھی اس کی سپورٹ ملتی ہے وہ لیتے ہیں. پاکستان کی جو اگر خارجہ پالیسی کی مجھ سے بات کریں تو ہمیشہ سے پاکستان کا جو فارن آفس ہے وہ ایک ہی بات کرتا ہے کہ وی وانٹ ٹو مینٹین فرینڈلی ریلیشنز ود آل دی کنٹریز، وی ڈونٹ وانٹ ٹو کریٹ اینیمی. تو ہم سب کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں اور جب بھی جس ملک سے ہمیں سپورٹ کی ضرورت پڑے گی انشاءاللہ ہم لیں گے ان سے. بہت بہت شکریہ پروفیسر ایس ایم شہزاد صاحب، آپ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں بلیو اکانومی کے حوالے سے کافی ڈیٹیل میں آپ سے بات ہوئی ہے. ناظرین، سندر بن کے جنگلات سے آتی خوشبوئیں وقت کے دھارے کا رخ موڑ رہی ہیں. اپنی پہچان کے سفر پر نکلا بنگلہ دیش ہر گزرتے دن بدل رہا ہے. اس پر بات ہوگی ایک بریک کے بعد. ناظرین، پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتی ہوں. کل کا دیش بھکت آج دیس کا مجرم ڈکلیئر ہوا ہے. شیخ مجیب کی ہر نشانی کو حرف غلط کی طرح بنگلہ دیش کے در و دیوار سے مٹایا جا رہا ہے. ڈھاکہ میں شیخ مجیب کے دیو قامت مجسموں کی مسماری سے بعد اب کرنسی نوٹوں پر سے بھی بنگا بندھو کی تصاویر تک ہٹا دی گئی ہیں. اور 50 سال قبل بنگلہ قومیت کے نشے میں سرشار بنگلہ عوام کا مقبول نعرہ جوئے بنگلہ کو بھی سرکاری طور پر ختم کر دیا گیا ہے. یہ تبدیلی وقتی ابال ہے، خود ساختہ ہے یا حقیقی؟ اس سب پر بات ہوگی. ہمارے ساتھ موجود ہیں تجزیہ کار محمد مہدی صاحب. مہدی صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بنگلہ دیش آج کل تبدیلی کے سفر پر ہے. شیخ مجیب کی ہر نشانی کو حرف غلط کی طرح مٹایا جا رہا ہے. اب تو کرنسی نوٹوں پر سے بھی ان کی تصویر ہٹا دی گئی ہے. کیا یہ سب کچھ بنگلہ عوام کے لیے اپنی شناخت کا سفر ہے یا ایک وقتی جذباتی ابال کہہ سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہیں، آپ اس کو بالکل وقتی ابال تو نہیں کہہ سکتے. یہ بہت عرصے سے وہاں پنپ رہا تھا. اور اگر آپ کو یاد ہو تو شیخ صاحب کو جس طرح مارا گیا تھا وہ بھی ایک بہت ہی ایک بروٹل انداز تھا، اور اس وقت بھی لوگوں کے جو سینٹیمنٹس تھے، اور جب کبھی بھی انہیں موقع دیا گیا ہے کہ وہ آزادانہ طریقے سے انتخابات میں حصہ لے سکیں تو انہوں نے شیخ مجیب صاحب اور ان کی پارٹی کو ہمیشہ جو ہے وہ پیچھے ہی کیا ہے. تو اس لیے یہ بالکل نہیں. لیکن ہاں، یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ پورا بنگلہ دیش جو ہے وہ اس وقت جو ہے سارا کا سارا جو ہے وہ شیخ مجیب یا حسینہ واجد کے خلاف ہو گیا، کیونکہ انہوں نے اپنے سٹیکس بنائے ہوئے ہیں. بہت سارے لوگ اس سے بینیفیشری ہیں، تو وہ لوگ کوششیں کر رہے ہیں. اور ابھی کل کی بات ہے کہ جو بانجی ہیں سگی حسینہ واجد کی، جو انگلینڈ میں رہتی ہیں، ان کے خلاف جس قسم کے انگلینڈ کے اندر کرپشن چیزیں سامنے آئی ہیں اور جس طرح انگلینڈ نے وہاں پر بات کی ہے، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے بہت زیادہ دولت جو ہے وہ بنگال کی وہ باہر کی دنیا کے اندر بھی محفوظ کی ہوئی ہے. تو اس لیے ان کے پاس ہے وہ یہ تمام چیزیں موجود ہے، اور وہ ہندوستان کی آشیرواد بھی اب تک ان کے پاس موجود ہے. اور بنیادی طور پہ وہ ہندوستان پرستی پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ کام کر رہی تھی بہت سالوں سے. تو یہ ساری چیزیں ابھی ان کے پاس ہیں، لیکن بہرحال عوام کی رائے ہمیشہ ان کے خلاف گئی ہے. اور عوام نے جس وقت بنگلہ دیش بنا بھی تھا، اگر اس وقت کے بھی ہم اسٹیٹکس دیکھیں، میں نے اس پہ کافی لکھا بھی ہے، تو ایسا نہیں تھا کہ وہاں کے لوگ جو تھے وہ کوئی میجورٹی کے اندر جو تھے وہ ان کے ساتھ تھے. لیکن وہ ایک ہوا اس وقت ایسی بن گئی اور ہندوستان کی مداخلت کی وجہ سے بنگال پاکستان سے علیحدہ ہو گیا. لیکن بہرحال یہ وہی بنگال ہے جہاں پر آل انڈیا مسلم لیگ کی بنیاد 1906 اسی مہینے دسمبر کی 30 تاریخ کو رکھی گئی تھی اور اکابرین اکٹھے ہوئے تھے. اور یہ وہی بنگال ہے جہاں سے جو قرارداد لاہور تھی، جسے بعد میں قرارداد پاکستان کہا گیا، وہ مولانا اے کے فضل حق صاحب نے جو پیش کی تھی، وہ بھی بنگال کے چیف منسٹر تھے. تو بنگال کی طرف سے ہمیشہ متحدہ مسلمانوں کے ملک کے طور پر بات آئی.
जब कायदे आजम ने 1946 में ये भी कहा कि हम जो है वो 2 हिस्सों पर पाकिस्तान को बना लेते हैं, एक वेस्ट होगा और एक ईस्ट होगा, तो वहां के लोगों ने इसे एक्सेप्ट नहीं किया था और उन्होंने कहा था कि नहीं, हम एक जॉइंट मुल्क के तौर पर ही रहेंगे। तो वहां पर जो एक इस्लाम की एहसास है, जो मुसलमानों के लिए एक अलहदा मुल्क की तड़प थी, वो यहाँ की निस्बत वहां पर पहले आई थी और वो पहले से मौजूद थी। तो इसलिए वहां के लोग हैं वो आज भी उसी के अंदर है, लेकिन उनको जबरदस्ती जो था एक ऐसे हालात में रखा गया था। अब उन्हें मौका मिल रहा है अपने आप को एक्सप्रेस करने का, क्योंकि शेख मुजीब साहब ने कोई आजादी या कोई ऐसी चीज, वो कोई कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना या कोई महात्मा गांधी या कोई इस किस्म के आदमी के तौर पे तो नहीं थे, लेकिन बहरहाल उनकी पार्टी हुकूमत में रही सबसे ज्यादा अरसे के अंदर, और पिछले 10 सालों के अंदर तो उन्होंने ऑपोजिशन को बिल्कुल खत्म कर दिया था। कोई ऐसा बंदा नहीं था वहां, कोई ये समझता नहीं था कि जमहूरियत। मेहदी साहब, अभी जैसे कि आप बात कर रहे थे कि शेख हसीना वाजिद की जो अभी सपोर्टर्स हैं वो अभी भी मौजूद हैं, लेकिन हमने जैसे कि देखा कि 5 अगस्त 2024 के बाद बंगला कौमियत की हर अलामत ज़मीं बोस हुई है, और भारत जिसने बंगला कौमियत का बयानिया काफ़ी मेहनत से तैयार किया था, वो तब्दील शुदा सूरत हाल से शदीद धचके में है। हम क्या ये कह सकते हैं कि बंगला कौम गुज़श्ता पौन सदी में तीसरी बार अपनी नजरियाती एहसास तब्दील कर रही है शेख हसीना वाजिद या उनकी पार्टी की फेवर के बावजूद? जी देखिए, मैंने तो पहले ही अर्ज किया है कि उनकी जो एहसास है ना, वो मुस्लिम कौमियत है। उनकी एहसास जो है वो हिंदुओं के साथ मिलके रहना नहीं था। अगर ऐसी बात थी तो ये तो देखिए, ये तकसीम हुआ था बंगाल मगरिब और मशरिक के अंदर, तो ये बंगाल की वो तकसीम ही ना करते और वो हिंदुस्तान का हिस्सा बन जाते। और उस वक्त की जो हिंदू क़यादत थी, उन्होंने बहुत कोशिश भी की थी कि बंगाल की तकसीम ना हो, क्योंकि बंगाल के अंदर जो था, पूरे मुत्तहदा बंगाल में हिंदू और मुसलमानों के अंदर जो था वो कोई खास फर्क नहीं था। तकरीबन उनकी तादाद बराबर थी। कलकत्ता के अंदर हिंदू ज्यादा थे तो ढाका के अंदर मुसलमान ज्यादा थे। तो इसलिए बहुत कोशिश हुई, लेकिन उनकी एहसास जो थी वो मुस्लिम कौमियत थी और वो मुसलमानों के साथ थे। और हमने ये भी देखा कि हिंदुस्तान की पूरी कोशिश के बावजूद वहां बार बार ऐसे लोग आए जिन्होंने बंगाल की मुस्लिम कौमियत को जो था उसकी आइडेंटिफिकेशन के लिए दुनिया के अंदर काम किया। तो ये आजकल जो डॉक्टर यूनुस साहब हैं, ये भी नोबल इनाम याफ्ता आदमी है और इन्होंने भी हमेशा मुस्लिम कौमियत के हवाले से काम किया है। तो वहाँ बहुत बड़े बड़े ऐसे नाम आए और उन्होंने बार बार इसकी कोशिश की, लेकिन हिंदुस्तान भी अपनी तरफ से लगा रहा और अभी भी लगा हुआ है, लेकिन वहाँ की आवाम जो है इस वक्त जीत गई है। अच्छा, अभी जैसे कि बात कर रहे थे आप कि हिंदुस्तान पहले भी लगा रहा, अभी भी लगा हुआ है, और भारत नवाज बंगालियों का भी ये दावा है कि बांग्लादेश ने शेख हसीना के दौर में काफ़ी तरक्की की और हालिया तब्दीली बांग्लादेश की तरक्की के ताबूत में आखिरी कील ठोंकने के मुतरादिफ है। इस बयानी पर आप क्या कहेंगे? देखिए, वहां पर जो है ना वो तब्दीली इस हवाले से तो बहुत आई है कि जो हसीना वाजिद और उनके करीबी लोग थे वो दुनिया के अमीर तरीन लोगों में शामिल हो गए, लेकिन एक आम पर जो है ना, जिस तरह हम देखते हैं ना कि चीन के अंदर जो है ना वो गरीब आदमी उठकर ऊपर आया है, उनकी मिडिल क्लास में इजाफा हुआ है, ऐसे हिंदुस्तान और बांग्लादेश में ऐसा नहीं हुआ। अमीर आदमी बहुत अमीर हो गया, लेकिन गरीब आदमी जो है वो उसी हालात के अंदर रह रहा है। जो इस वक्त बंगाल की सूरत हाल है उसके अंदर आप देखें तो गुर्बत जो है आज भी उसको यूरोप ने वो स्टेटस दिया हुआ है जो किसी मुल्क के अंदर जंगी सूरत हाल होती है। हसीना वाजिद के दौर में भी यही स्टेटस था उनका और आज भी ये स्टेटस है गरीब तरीन मुल्क के तौर पर। तो वहां पर आम आदमी को कोई खास फायदा नहीं हुआ। हाँ, अमीर आदमी को जो हसीना वाजिद के साथ थे उनको बहुत फायदा हुआ। अच्छा मेहदी साहब, बांग्लादेश में एक नया सियासी माहौल है जिसके पीछे यकीनी तौर पर फौज है। इस सब कुछ को एक गैर जमहूरी माहौल तस्वुर किया जाता है। इन हालात में क्या बांग्लादेश सियासी इस्तेहकाम हासिल कर पाएगा और क्या तरक्की का सफर जारी रह पाएगा? जी क्यों नहीं, ये जो तरक्की का सफर था ये वही हुकूमत थी जो डॉक्टर यूनुस के ही 2 साल के लिए बनाई गई थी, टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत जिन्होंने वहां पर इकोनॉमिक विजन दिया था। और के मुताबिक जो है उन्हीं के दौर के अंदर यूरोपीय यूनियन ने इन्हें स्पेशल स्टेटस दिया था कि इनकी चीजें जो है वो बगैर टैरिफ के यूरोप के अंदर बिक सकती हैं। तो इसलिए जो ये जो लोग बैठे हुए हैं ये कोई एक तो गैर बंगाली नहीं है और बड़े प्रोफेशनल लोग हैं। और ये वाली बात कहना कि फौज किधर है फौज किधर नहीं है, देखिए जो फौज के आर्मी चीफ हैं वो आपको पता है कि वो करीबी अजीज है हसीना वाजिद के। जी। तो बात फौज की नहीं होती, फौज ने बुनियादी तौर पे देखना ये होता है वो मुल्क के इस्तेहकाम की जिम्मेदार होती है। उसने जो बाहर की
बाहर के हमला आवर हैं उनको रोकना होता है। तो ये फौज का बुनियादी काम है। फौज वो अपना काम कर रही है, जो वहां की नीचे लीडरशिप है। अभी हमने पिछली चंद कॉन्फ्रेंसों में यूनाइटेड नेशन में आप देख लें, आप जो है वो अभी D8 में देख लें, डॉक्टर यूनस ही हर जगह पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं, कहीं पर आर्मी वाले तो नहीं आ रहे। तो जरूर आर्मी वाले उन्हें मदद कर रहे होंगे, और आर्मी वाले जो थे वो हसीना वाजिद को भी इतने साल मदद करते रहे। उनकी ये ख्वाहिश थी कि हसीना वाजिद सारे बंगाल को लेके चले, लेकिन हसीना वाजिद ने ऐसा नहीं किया, और अपने से इख्तलाफ रखने वालों को, तारीख में सबसे ज्यादा फांसियां जिस मुल्क के अंदर हुई है वो बांग्लादेश है। तो ये सारी सिचुएशन है जिसकी वजह से ये सूरत हाल पैदा हुई। अच्छा, अभी आप डॉक्टर यूनस की तारीफ भी कर रहे थे। हम ये देख रहे हैं कि मुल्क की नए सिरे से तामीर के लिए बांग्लादेश का नौजवान तबका काफ़ी मुतहरिक है, और डॉक्टर यूनस भी नौजवानों को फौकियत दे रहे हैं। क्या आप समझते हैं कि बांग्लादेश एक रोल मॉडल कंट्री बन सकेगा जहां अवामी मसाइल का हल सबसे बड़ी तरजीह और जो नजरियाती एतबार से भी मुस्तहकम हो? जी क्यों नहीं। मेरा ख्याल है कि अगर ये सिलसिला जारी रहा और हिंदुस्तान ने जो है वो अपनी शरारतों को थोड़ा सा कम कर लिया, क्योंकि खत्म तो वो नहीं करेगा, अगर उसने कम कर तो जरूर जो है वो बंगाल कौम जो है वो तरक्की भी करेगी, और अपनी जो उनकी नजरियाती एहसास है उसकी बुनियाद पर ही तरक्की करेगी। और उनके अंदर ये सलाहियत मौजूद है, और उनकी कौम के अंदर भी ये सलाहियत मौजूद है। देखिए, वो बड़े बड़े बुरे हालात से निकलकर जो है वो दोबारा से बेहतर हालात के अंदर आए। तो हमें ये उम्मीद रखनी चाहिए कि वहाँ सूरत हाल बतदरीज बेहतर होगी। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद मेहदी साहब हमारे साथ मौजूद थे।